سچ ہے؟ کیا یہ اسی ہوٹل کا بل ہے اونر؟ بتاؤ مجھے. ہاں وہی. مجھے یقین ہی نہیں ہو رہا. اس میں میری کوئی غلطی نہیں ہے شہزاد. گیسٹ کوئی بھی ہو, بل ہماری کمپنی کے نام ہی بنتا ہے. میرا یقین کرو, میرا اس معاملے سے کوئی تعلق نہیں ہے. بل کیسے بھی ہوں, کمپنی کے نام ہی آتے ہیں. اس بل سے کچھ بھی نہیں ہوگا شہزاد. یہ بات ختم. یہ بات ختم نہیں ہوگی. کریم صاحب جاننے کی کوشش کریں گے. نہیں شہزاد, میری بات سنو. یہ میرا فالٹ ہے. تمہارا فالٹ نہیں ہے. میں برباد ہو چکی ہوں. شہزاد کچھ نہیں ہوگا. میں جانتی تھی یہ راز راز نہیں رہے گا. کبھی نہیں ہونے والا ہے. کبھی نہیں. کریم کچھ بھی ثابت نہیں کر سکتا. وہ کبھی نہیں جان پائے گا. اس کو یہ تکلیف ہے کہ ہم دونوں ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں, اس لیے یہ سب کچھ کر رہا ہے وہ. اور اس بل کا کیا ہوگا؟ اس بل سے کچھ بھی نہیں ہوگا. انہوں نے کہا وہ اس عورت کو ڈھونڈ نکالیں گے. کیسے ڈھونڈ نکالیں گے؟ کچھ نہیں ہوگا. کریم ہم سے جیلس ہو چکا ہے. یہ سب کچھ تم اچھی طرح جانتی ہو. کریم میرے بچپن کا دوست ہے. تم جانتی ہو ہمیں ایک دوسرے سے کوئی جدا نہیں کر سکتا. میری جان ڈرو نہیں. مجھے بہت ڈر لگ رہا ہے. مت ڈرو پلیز. میں ہوں نا تمہارے ساتھ. تم ہوٹل کے گارڈ کو جانتے ہو کیا؟ وہاں ایک دوست کام کرتا ہے میرا. مینیجر کون ہے؟ معلوم نہیں ہے, پر میں معلوم کر لوں گا. کوئی مسئلہ ہے؟ سی سی ٹی وی کی ریکارڈنگ چھپا کے رکھتے ہیں. ایک سال کے تمام ریکارڈ موجود ہوتے ہیں. گڈ. تم معلوم کرو وہاں کا مینیجر کون ہے, میں اس سے بات کروں گا. ٹھیک ہے کریم صاحب. لیکن کسی کو معلوم نہ ہو. بے فکر ہو جائیں. شکریہ تم میرے بلانے پہ آئے. کوئی بات نہیں. اللہ حافظ. ریلیکس ہو جاؤ شہزاد, بھول جاؤ کہ کچھ ہوا تھا. میرا بیٹا کہاں ہے؟ اسے کہاں چھوڑ کے آئی ہو تم؟ میں نے مہک سے کہا تھا کہ اسے اسکول سے پک کر کے اپنے پاس ہی لیا. گڈ. کین اپنے دادا کو بہت پیار کرتا ہے اور اپنے کزنز کو بھی. انہیں بھی؟ آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ بھائی میرا بیٹا ہے, میں اس سے متعلق پوچھ سکتا ہوں کچھ بھی. آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ میری جان, سوچ رہا ہوں میں خوش قسمت ہوں. کین, میری جان, کیسے ہو تم؟ کیا کر رہے ہو؟ میں بیٹی اور بھگن کے ساتھ کھیل رہا ہوں. دادا نے ہمیں بہت سارے ٹوائز بھی دلائے ہیں. آپ لوگ کب آئیں گے؟ میں اور تمہاری امی واک کر رہے ہیں. کیا آپ لوگ شام کو آئیں گے؟ نہیں بیٹا, آج تو نہیں, لیکن ہم کل آئیں گے ضرور انشاءاللہ. میں آپ لوگوں کو مس کر رہا ہوں. ہم بھی تمہیں بہت مس کر رہے ہیں بیٹا. میری جان, دادی کو بالکل بھی پریشان مت کرنا, ٹھیک ہے؟ اوکے بائے. شرارت مت کرنا. اوکے. کین بہت خوش لگ رہا ہے کیونکہ اسے کھیلنے سے روکنے والا کوئی نہیں. ہاں خوش لگ رہا تھا مجھے بھی. کیا ہوا؟ چلے نا, اور واک نہیں کرنی. کہاں تک جانا چاہتی ہو تم؟ چلے میں آپ کو بتاتی ہوں. وہاں اور تھوڑا سا آگے. وہ کیوں؟ ادھر سے بہت اچھا ویو نظر آتا ہے. مجھے بہت اچھا لگتا ہے. چلے مجھے آپ کے ساتھ سن سیٹ ویو دیکھنا ہے. تھوڑی چاکلیٹ اور ڈالو نعمت, کین کو پسند ہے. ارے کین تو بہت پیارا بچہ ہے ماشاءاللہ. شہزادہ شام تک واپس آ جائے گی؟ امی اتوار کی شام تک آئے گی کہہ رہی تھی. کیوں, تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ اونا صاحب بھی ساتھ ہوں گے. وہ کوئی بچے نہیں ہے فسو, اچھے برے کا خیال ہے انہیں. صحیح کہا.
نعمت، تھوڑا سا ڈرائی فروٹ بھی لے آؤ. جی اچھا. پہلے آ چکی ہو؟ میں نے یہاں پہ کافی ٹریننگ کی ہے. میں یہاں اکثر احمد کے ساتھ آتی تھی. مجھے تھوڑا احمد کے بارے میں بتاؤ. چلتے رہیے. میری جان، احمد تمہاری زندگی میں تھا، یہ سچ ہے. شہزاد، میں اسے تمہیں بھولنے کے لیے نہیں کہہ رہا. میں جانتا ہوں احمد کین کا باپ ہے، لیکن اب وہ میرا بیٹا ہے. اس کے بارے میں جاننا میرا حق ہے. لیکن وہ سب کچھ بہت پیچھے رہ گیا ہے. میں وہ سب بھول چکی ہوں. شہرزاد، اب تمہارا ماضی اور میرا ماضی الگ الگ نہیں ہے. تم اسے کیوں الگ کرنا چاہتی ہو؟ تمہارے لیے اسے اکیلے بھلانا بہت مشکل ہے. تم اسے جب بھی یاد کرو، اس یاد میں مجھے بھی شریک کرنا. آپ ایک بہت اچھے انسان ہیں، اور میں لکی ہوں کہ آپ میرے ساتھ ہیں. فریدہ میڈم، کہاں جانا ہے آپ کو؟ فریدہ میڈم، کہاں جانا ہے؟